طٰہٰ کی آخری آیتوں میں وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، آیت نمبر 132 اور بہت اہم آیات میں سے ہے، اور یہ ان آیات میں سے ہے جنہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے رخ کو بدل دیا۔ فرمایا گیا کہ اپنے گھر والوں کو نماز کا، دین کا حکم دیں، تبلیغ میں، جہاد میں لگ جائیں، دین سیکھنے سکھانے میں لگ جائیں، واستبر علیہا اور اسی پہ قائم ہو جائیں۔ لا نسألک رزقا، ہم آپ سے رزق کموانا نہیں چاہتے، نحن نرزقک، رزق ہم آپ کو دیتے چلے جائیں گے، والعاقبۃ للتقوی، اور انجام اہل تقوی کے لیے ہے۔ اس آیت سے عزیزان گرامی معلوم ہوا کہ انسان کی زندگی کا اصل مقصد رزق کمانا نہیں ہے۔ زیادہ سے زیادہ ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ رزق کمانے کی اجازت ہے اور بعض حالات میں واجب بھی بن جاتا ہے، جہاں خطرہ ہو انسان کی کہ اس کے جلدی ہی وضو ٹوٹ جائے گا، یا خطرہ ہو کہ یہ ذرا سا اس کو حلال نہ ملے گا تو یہ حرام پہ منہ مار دے گا، تو وہاں پہ حلال کمانا واجب ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص ایسا ہے کہ اگر اس پہ سخت وقت آ جائے اور حلال نہ ہو اور حرام پہ منہ مارنے کا خطرہ کم ہو، تو پھر اس شخص کے لیے یہی ہے کہ وہ اللہ کے دین کے کام میں لگ جائے اور رزق کا معاملہ اللہ کے سپرد کر دے۔ یہی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آیت کے نازل ہونے کے بعد کبھی تجارت نہیں کی۔ آپ حجاز کے اور عرب کے کامیاب ترین تاجروں میں سے تھے، لیکن اس آیت کے نازل ہونے کے بعد پھر کسی نے آپ کو کوئی سودا اس نیت سے خریدتے ہوئے نہیں دیکھا کہ اس کو بیچیں گے، تجارت بند ہو گئی، سارے کا سارا کام رزق کمانے کا سب ختم ہو گئے، چھوڑ دیا بالکل۔ اور صرف حضور نے نہیں چھوڑا، حضور کے ساتھ ایک بہت بڑی جماعت بھی شامل ہو گئی جنہوں نے اپنی پوری زندگی اور اس کے ایک ایک سیکنڈ کو، منٹ کو دین کے لیے وقف کر دیا۔ دوستو یہ سب کے لیے ضروری نہیں ہے، ہاں ایسا نہ کہیں آپ کیسے جو کل ڈاکٹر صاحب درس میں کہہ رہے تھے کہ ملازمتیں چھوڑ دو، دکانیں چھوڑ دو، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ یہ ملازمت ہو یا دکان ہو یا زراعت ہو، یہ ثانوی چیز ہے، اصل کام جو ہے وہ امر اہلک بالصلاۃ، اپنے گھر والوں کو، اپنے دوستوں کو، جاننے والوں کو دین کے کام کا حکم دو، دین سیکھو، دین سکھاؤ۔ اس کے بعد وہ فرماتے ہیں کہ ہم تمہیں رزق اس طرف سے دیں گے جہاں سے تمہارا گمان بھی نہیں ہوگا، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، جہاں سے اس کو امید نہیں ہوگی، گمان نہیں ہوگا، خیال نہیں ہوگا، وہاں سے ہم رزق کی بارش کر دیں گے۔ عزیزان گرامی، صحابہ کرام اور خاص طور پر وہ بڑے بڑے صحابہ، ان میں سیدنا عمر فاروق کا خود اپنا بیٹا شامل ہے، والد کو چھوڑ کے حضور کے ساتھ آ کے صفہ میں ٹھہر گیا، ٹھہرے ہوئے، اب کبھی 70-80 ہیں، کبھی 90 ہیں، کبھی 100 ہیں، کبھی 150 ہیں، ایک صفے پہ درویش بیٹھے ہوئے ہیں، اور صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، دین کو سیکھ رہے ہیں، آگے سکھا رہے ہیں۔ حضور سے جو قول صادر ہوتا ہے، جو عمل صادر ہوتا ہے، حضور کی جو ادا ان کی نظر میں آتی ہے، اس کو نوٹ کر لیتے ہیں، اس کو یاد کر لیتے ہیں، اس کو دور دور تک آگے جا کے لوگوں کو بتاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آ کے وہیں بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ ان کی زندگی تھی جنہیں ہم اہل صفہ کہتے ہیں، اور یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے ہم تک دین پہنچایا۔ اس لیے
میں پوری سچی بات تو نہیں بتاتا ہوں، وہ ہضم نہیں ہوتی ہے، وہ ذرا مشکل بات ہے. پوری سچی بات تو یہی ہے کہ اس کام میں لگ جائیں تو رزق اس طرف سے آتا ہے جہاں سے ہمیں گمان نہیں ہوتا. لیکن یہ بات آسانی سے سمجھ میں نہیں آتی. مجھے ایک مسلمان ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ یہ یوسف اسلام بڑا بیوقوف آدمی. یہ یوسف اسلام کون ہے جی؟ یہ کیٹ سٹیونز ہے، جو بہت بڑا پاپ میوزک سنگر تھا، بہت بڑا پاپ سنگر تھا، یورپ کا چوٹی کا پاپ سنگر تھا. اس کے ساتھ یہ معاملہ ہوا بیچارے کے ساتھ کہ اس کا بھائی مصر میں آیا اور وہ قرآن مجید عبداللہ یوسف علی کا ترجمہ لے گیا. وہ اس کے یہاں پڑا ہوا تھا تو کیٹ سٹیونز کی نظر پڑی تو اس نے قرآن مجید انگریزی میں ایک مرتبہ ایک سرے سے دوسرے سرے تک پڑھ لیا، اور اس کے بعد وہ کہتا ہے میں نے پھر ایک سرے سے دوسرے سرے تک پڑھ لیا. دو مرتبہ کہتا ہے میں نے صرف اس کے انگریزی ورشن کی ریڈنگ کی. اس کے بعد وہاں مسجد ہے لندن میں، وہ کیا ہے، وہ پارک کے ساتھ ہے، ریجنٹ پارک، ریجنٹ پارک کی مسجد میں چلا گیا جمعہ نماز میں، اور کھڑے ہو کہتا ہے یارو میں مسلمان ہو گیا. اچھا، اب وہ ایک صاحب نے کہا کہ یہ یوسف اسلام بہت ہی بیوقوف آدمی. میں نے کہا کیوں؟ وہ کہتا ہے کہ بس دین کے کام میں لگ جاؤ، تمہارے رزق کا معاملہ اللہ تعالیٰ خود ہی سدھار دے گا. کہنے لگا رزق میں نہیں کماؤں گا تو اللہ تعالیٰ مجھے کہاں سے دے گا؟ میں نے کہا یوسف اسلام نے یہ بات کہی ہے؟ کہنے لگا میں نے خود سنی ہے جی. میں نے کہا پھر وہ ولی اللہ ہے. اس کی سمجھ میں وہ بات آ گئی ہے جو ڈاکٹر صاحب آپ کی سمجھ میں نہیں آ سکتی. وہ نو مسلم بہت آگے نکل گیا. اس لیے کہ یہ معاملہ ہر ایک کی سمجھ میں نہیں آتا. یہ ایک معرفت کی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے رزق کا معاملہ سیدھا کر دیتے ہیں اگر ہم اس کے کام میں لگ جائیں اور خالص ہو کے لگ جائیں. بسم اللہ.